आता है सुफी साहब आजम चिश्ती साहब जज्बा हसरत दीदार जो तड़पाता है अपनी कोताह निगाही का ख्याल आता है। कोई रोता है तो बाराती है आंखें मेरी, एक दफा मिलके कहे सुभान अल्लाह। कोई रोता है तो बाराती है आंखें मेरी, मैं समझता हूँ उसे मदीना याद आता है। नात का रंग जो बदला तो मैं समझा आजम, नात का रंग जो बदला तो मैं समझा आजम। नात का रंग, अगर कोई शेर अच्छा लगे तो बेशक सुभान अल्लाह जोर से कह दे। नात का रंग जो बदला तो मैं समझा आजम, पहले मैं कहता था अब कोई कहलवाता है। नात का रंग जो बदला तो मैं समझा आजम, पहले मैं कहता था अब कोई कहलवाता है। हमारे मरूफ आलम दीन जो न्यू जर्सी से तशरीफ लाए हैं, बहुत अच्छा अंदाज है, बहुत अच्छा बयान फरमाते हैं। मुस्लिम फाउंडेशन न्यू जर्सी के खतीब हैं जनाब कारी सैफुल नबी साहब। नाराए तकबीर। मेरा ख्याल है मैं एक दफा आपको सबक दे दूं, पहले एक हाथ नाराए तकबीर पे, रसालत में दो हाथ। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, लजपाल लजपाल वीर सियाल लजपाल लजपाल। आप तशरीफ लाते हैं कारी सैफुल नबी साहब। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकुल्लन नक़ुस्सु मिन अंबाइर रुसुलि मा नुसब्बितु बिही फुआदक सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दुरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद वसल्लम अलैहि। एक और मरतबा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम अलैहि। जी एक और बार अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम अलैहि। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना और उसके हबीब अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक नजराना पेश करने के बाद आज की ये अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस शेखुल इस्लाम कॉन्फ्रेंस के नाम से मुनव्वन है। मैंने आपकी खिदमत में सिर्फ ये अर्ज़ करना है कि हम ऐसे प्रोग्राम क्यों मनाते हैं और ये महफिल हम क्यों सजाते हैं, इन हस्तियों का अहलुल्लाह का हम जिक्र क्यों करते हैं। आज फी ज़माना हर आदमी सुकून की तलाश में है, अमन की तलाश में, चैन की तलाश में। सबात चाहिए, सुकून चाहिए। और वो सुकून के ज़राए कौन से हैं कि जहाँ जहाँ से हम ये सुकून हासिल कर सकते हैं, क़ल्बी इत्मीनान हासिल कर सकते हैं, उनमें से एक पहला ज़रिया ये है अल्लाह का ज़िक्र। फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। अल्लाह के ज़िक्र से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। ये एक पहला ज़रिया है दिल के और क़ल्ब के सुकून का। और दूसरा ज़रिया अहलुल्लाह का, जहाँ अहलुल्लाह में से कोई अल्लाह का वली, अल्लाह का पैगंबर, अल्लाह का नबी चंद घड़ियाँ क़याम कर दे, वो जो मकाम होता है, वो जो जगह होती है, वहाँ आसमान से सकीना उतरता है, वहाँ आसमान से बरकत नाजिल होती है। और वो मकाम ऐसा मकाम होता है कि इंसान का दिल उधर खिंचा चला जाता है। और जब इंसान उस मकाम पर पहुँचता है तो दिली सुकून होता है, दिल को इत्मीनान होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में फरमाया वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला। ए हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी और अपनी उम्मत को कह दो कि मकाम इब्राहीम को जाए नमाज बना ले, मुसल्ला बना ले। ये मकाम इब्राहीम क्या है? मकाम इब्राहीम वो पत्थर है कि जिस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम लगे हुए हैं। आज जब हम हरम में जाते हैं
تو نفل پڑھنے کے لیے ہمارے دل مقام ابراہیم کی طرف کھنچے چلے جاتے ہیں، مقام ابراہیم کی طرف ایک کشش پیدا ہوتی ہے، اور جب مقام ابراہیم پر پہنچتے ہیں یا اس کے دائیں بائیں جب ہم نوافل پڑھتے ہیں تو ہمیں دلی سکون حاصل ہوتا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دو عالم علیہ السلام کی تلاش میں رہتے تھے، حضور کے پیچھے پیچھے رہتے تھے۔ پوچھا گیا کیوں؟ تو فرمایا اس لیے میں حضور کے پیچھے پیچھے رہتا ہوں، میں دیکھتا رہتا ہوں کہ سرکار کہاں نماز پڑھتے ہیں، کہاں حضور نفل پڑھتے ہیں۔ جہاں حضور نفل پڑھے، نماز پڑھے، اس کے بعد میں فوراً نماز پڑھتا ہوں، اس لیے کہ حضور کے مقام پر جب میں نماز پڑھتا ہوں تو میرے دل کو چین ملتا ہے، سکون ملتا ہے۔ اور سرکار دو عالم علیہ السلام نے غار حرا میں چلہ فرمایا، اب ساری دنیا کے دل غار حرا کی طرف کھنچے چلے جاتے ہیں، اور جب غار حرا میں جاتے ہیں اور وہاں جا کر نوافل پڑھتے ہیں یا اس مقام پر پہنچتے ہیں تو دل کو سکون ملتا ہے۔ غار ثور جہاں سرکار دو عالم علیہ السلام نے مدینہ منورہ جاتے ہوئے آپ نے 3 راتیں اور 3 دن گزارے تھے، آج ساری دنیا کے دل غار ثور کی طرف کھنچے چلے جاتے ہیں، اس لیے کہ یہ وہ مقام ہے کہ جہاں سرکار دو عالم علیہ السلام نے 3 دن اور 3 راتیں قیام فرمایا تھا۔ تو عرض یہ ہے کہ وہ مقام کہ جہاں اللہ کے کسی ولی کے، اللہ کے کسی نبی کا قیام ہو جائے، ٹھہراؤ ہو جائے، قدم لگ جائیں، وہ مقام ایسا ہے کہ جب اس مقام پر پہنچے تو دل کو سکون ملتا ہے، دل کو چین ملتا ہے۔ قرآن پاک میں آتا ہے کہ وہ مقام جہاں اہل اللہ کا قیام ہو جاتا ہے، اللہ کے کسی ولی کا یا اللہ کے کسی نبی کا وہاں قیام ہو جاتا ہے، چند گھڑیاں وہ وہاں ٹھہر جاتا ہے، تو اس مقام کے اندر، اس آب و ہوا کے اندر، اس فضا کے اندر زندگی آ جاتی ہے، وہاں حیا آ جاتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے خلیفہ یوشع بن نون کے ساتھ جا رہے ہیں، تو شدان میں ایک بھنی ہوئی مچھلی موجود ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ، میں اس مقام پر جانا چاہتا ہوں کہ جس کو مجمع البحرین کہتے ہیں، وہاں جاؤں گا حضرت خضر کو ملنے کے لیے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مجمع البحرین میں پہنچتے ہیں، لیکن آپ وہاں سے آگے گزر جاتے ہیں۔ جب تھوڑا سا آگے گزر جاتے ہیں اور آپ کھانا تک مانگتے ہیں تو وہ آپ کا جو خلیفہ ہے یوشع بن نون عرض کرتا ہے کہ حضور جس مقام پر ہم ٹھہرے تھے اس مقام پر میں نے دیکھا کہ ہمارے توشہ دان سے بھونی ہوئی مچھلی باہر نکلی، اس میں حیات آئی، اس میں زندگی آئی، اور وہ پانی میں سرنگ بناتے ہوئی پانی کے اندر داخل ہو گئی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وہی مقام ہے کہ جہاں حضرت خضر ہمیں مل سکتے ہیں، اس لیے کہ حضرت خضر کا وہ مقام ہے، آپ کے قدم لگے، آپ اس جگہ ٹھہرے، اللہ رب العالمین نے اس مقام میں حیات پیدا کر دی، اس مقام میں زندگی پیدا کر دی۔ تو جہاں اللہ کے ولی اور اللہ کے کسی نیک بندے اور اللہ کے پیغمبر اور اللہ کے رسول کا قیام ہو جاتا ہے، چند گھڑیاں وہ ٹھہر جاتا ہے، تو اس مقام کے اندر، اس آب و ہوا کے اندر، اس فضا کے اندر روحانی حیات آ جاتی ہے، جسمانی حیات آ جاتی ہے، وہاں زندگی آ جاتی ہے، اور اس مقام پر جب ہم پہنچتے ہیں تو ہمارے دل کو بھی سکون ملتا ہے۔ دو اور تیسرا ذریعہ سکون حاصل کرنے کا، جہاں اہل اللہ کا ذکر ہوتا ہے، جہاں اللہ والوں کا ذکر ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ۔ اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جو آپ کے سامنے گزشتہ انبیاء کا ذکر کرتے ہیں، ان کے حالات و واقعات کا ذکر کرتے ہیں، تو اے حبیب ہم اس لیے ان واقعات اور ان حالات کا، ان پیغمبروں کا، ان نبیوں کا ذکر کرتے ہیں تاکہ آپ کے دل کو بھی سکون ملے اور آپ کے غلاموں کے دلوں کو بھی سکون ملے۔ ہم نے جو قرآن پاک میں فرمایا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ، ہم نے جو فرمایا ہے کہ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَىٰ، ہم نے جو فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ، ہم نے جو فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ، ہم نے جو فرمایا يَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ، ہم نے جو فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ، ہم نے جو حضرت لقمان کا ذکر کیا ہے۔ اے حبیب ہم نے یہ اس لیے ذکر کیا آپ کے سامنے اور آپ کے غلاموں کے سامنے تاکہ آپ کے دل کو بھی سکون حاصل ہو اور آپ کے غلاموں کے دلوں کو بھی سکون حاصل ہو۔ اگر کوئی حج کرنے جاتا ہے، عمرہ کرنا چاہتا ہے، واپس آتا ہے، آپ کیا کہتے ہیں کہ کوئی ذرا مدینے کی باتیں سناؤ،
آپ کیا کہتے ہیں کوئی مسجد نبی کی باتیں سناؤ، آپ کیا کہتے ہیں کوئی گنبد خضرا کا ذکر کرو، ذرا جہاں میدان احد کا ذکر کرو، جنت البقیع کا ذکر کرو، یہاں جالیوں کا ذکر کرو۔